سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع حمد و صلات کے بعد قرآن کریم کی سورۃ الروم کی تفسیر کا بیان آپ سن رہے ہیں انہی آیات کے حوالے سے گزشتہ جمعے بھی کچھ باتیں کی تھیں انشاءاللہ تعالی آج بھی گفتگو کروں گا اللہ تعالی مجھے حق بیان کرنے ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالی ہر تعریف کے لائق ہے تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں وہی خالق ہے مالک ہے رازق ہے معبود ہے اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں سچی تعریف اللہ ہی کے لیے اور جس کسی کے لیے اور ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے ہے اللہ تعالیٰ نے جس کو شان مرتبہ عطا کیا ہم ان کا ذکر بھی کرتے ہیں مگر سب کچھ عطا کرنے والا اللہ تعالی ہے اللہ تعالی کی عطا کے بغیر نہ ہم کسی میں کمال مانتے ہیں نہ کسی کی تعریف کرتے ہیں میں نے بتایا تھا آپ لوگ آپس میں ایک دوسرے کی تعریف کرتے ہیں کسی کو کہیں کہ تمہاری شکل بہت اچھی ہے
تمہارا قد کاٹھ اچھا ہے، آواز اچھی ہے، نئے نقش اچھے ہیں، تو اس نے نہیں بنائے، بنانے والا اللہ تعالی ہے۔ ہم چیزوں کی تعریف کرتے ہیں، درخت ہیں، پتے ہیں، پھول ہیں، پھل ہیں، کس نے بنائے؟ اللہ۔ تو اصل تعریف کس کی ہوئی؟ اللہ تعالی۔ دنیا کی تعریف کرنا ہمیں کوئی فائدہ نہ دے گا، مگر اللہ کی تعریف کریں گے تو اللہ تعالی ہمیں اپنی رحمتوں سے نوازے گا۔ لوگ اپنے مطلب کے لیے، مفاد کے لیے، فائدے کے لیے دوسروں کی جھوٹی تعریف بھی کرتے ہیں، گناہگار ہوتے ہیں، کیونکہ جھوٹ بولنا کسی صورت بھی فائدہ مند نہیں۔ جہاں وقتی طور پر جھوٹ بولنے کی اجازت ہے وہ اور باتیں ہیں، مگر دنیا داروں کی تعریف کرنے سے ہم گناہگار ہوتے ہیں۔ اللہ والوں کی تعریف بھی اللہ ہی کی تعریف ہے کہ ان کو صاحب کمال بنانے والا اللہ تعالی۔ پاکی کے حوالے سے آپ کو بتایا، اللہ تعالی پاک ہے، اسی کی پاکی بولتے ہیں۔ وہ ایسا پاک ہے کہ اس جیسا کوئی اور پاک نہیں ہے، ہر قسم کے عیب سے، نقص سے، کجی سے، کمی سے پاک ہے۔ کوئی عیب اس کے لیے سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ جنہوں نے اللہ کے لیے عیب کی بات کی وہ خود بھی گمراہ ہوئے، ایمان سے گئے اور دوسروں کو بھی گمراہ کیا۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے اللہ تعالی کرم فرمانے والا، ہم پر مہربانی فرمانے والا۔ نبی کی شان میں اللہ ہی نے بیان فرمایا وَيُزَكِّيهِمْ، کہ یہ نبی لوگوں کو پاک کرتا ہے کفر سے، شرک سے، برائی سے۔ تو نبی خود سے پاک نہیں کرتے، اللہ کی عطا سے پاک کرتے ہیں۔ کیونکہ میں پہلے کہہ چکا ہوں، ہم اللہ تعالی کی عطا کے بغیر کسی میں کوئی کمال نہیں مانتے۔ نبی کو نبی بنانے والا، شان دینے والا اللہ تعالی۔ نبی کی شان وَيُزَكِّيهِمْ، وہ لوگوں کو پاک کرتے ہیں۔ ہم لوگ زکوٰۃ ادا کر کے مال کی میل کو دور کرتے ہیں، پاک کرتے ہیں۔ قرآن کریم میں واضح طور پر الفاظ موجود ہیں، مگر جیسا اللہ پاک ہے کوئی اور پاک، جب فرق ہو جائے تو برابری نہیں ہوتی، جب برابری نہیں تو شرک کا بھی کوئی خیال گمان نہیں ہو سکتا۔ میں نے آپ کو سمجھا دیا تھا، برتن کو، کپڑوں کو، جگہ کو، بدن کو، چیزوں کو پاک کہتے ہیں۔ ان کے پاک ہونے کا مطلب کہ یہ گندگی سے، نجاست سے پاک ہے۔ اللہ کے لیے ایسا نہیں، وہ اس طرح کے پاک ہونے سے بھی پاک ہے۔
بات سمجھ میں آئی؟ کوئی آلودگی نہیں اس کو کبھی لگی کہ وہ اس سے پاک ہو گیا، اس کے لیے ایسا سوچا بھی جا سکتا نہیں. مخلوق میں کمزوری بھی ہو سکتی ہے، مجبوری بھی ہو سکتی ہے. مخلوق کے کمال کی ابتدا اور انتہا ہے، ہو سکتی ہے، مگر اللہ کے لیے یہ باتیں بھی ہم نہیں کر سکتے. اس کی کوئی ابتدا نہیں، اس کی کوئی انتہا نہیں ہے. اس کی پاکی بولنا صبح و شام. کچھ لوگ باتیں کرتے ہوئے کہہ دیتے ہیں زمانہ بہت خراب ہے، حالانکہ واضح حکم ہے لا تسب الدہر، زمانے کو گالی مت دو. ان اللہ هو الدہر، بے شک زمانہ تو اللہ ہے. یہ صبح و شام کا سلسلہ کون چلاتا ہے؟ سورج کو مشرق سے نکال کر مغرب میں کون غروب کرتا ہے؟ لوگ، زمانے کے لوگ بگڑتے ہیں تو لوگ اس کی وجہ سے یہ جملہ بولتے ہیں، لیکن اس میں بھی سنبھل کر لفظ بولنے چاہیے. اس زمانے کے لوگ ایسے ہو گئے، زمانے کو برا نہیں کہنا، اس زمانے کے لوگ ایسے ہو گئے. جب ہم نے یہ جان لیا، مان لیا، یقین ہے، کوئی شک شبہ نہیں کہ اللہ پاک ہے، اب اس کے لیے کسی غلط لفظ کا سوچنا بولنا جائز نہیں. اللہ ایسا کیوں نہیں کرتا؟ کیا اللہ دیکھ نہیں رہا؟ کیا اللہ کو نظر نہیں آ رہا؟ اس طرح کی باتیں ہمارے منہ سے نکلتی، غلط ہے. ہاں، یہ کہنا کہ یا اللہ تو دیکھ رہا ہے، یہ اس کی شان ہے. یہ کہنا کہ کیا اللہ کو نظر نہیں آ رہا، یہ اس کی بے ادبی ہے، گستاخی ہے، ایمان چلا جائے گا. اللہ تعالی قادر ہے، قدیر ہے. قادر سب کچھ کر سکتا ہے، مگر کسی عیب کے حوالے سے یہ بات کی جا سکتی نہیں. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ، شَيْء کے معنی میں نے بتایا آپ کو، چاہے پر، جو وہ چاہتا ہے وہ کر سکتا. لیکن برائی کا چاہنا اللہ کے لیے مانا ہی نہیں جا سکتا، سوچا ہی نہیں جا. تو اس کی پاکی بولنا، مہربانی ہے کہ اس نے خود ہمیں وہ الفاظ بھی سکھا دیے، حدیث نے ہم کو سکھا دیے کہ اللہ کی پاکی کیسے بولنا ہے. کہنا ہے سبحان اللہ. حدیث شریف میں آیا ہے، متعدد احادیث. میں نے آپ سے کہا تھا ایک ایک لفظ پہ گفتگو کروں، کئی جمعے لگ جائیں. زمین و آسمان کی جتنی جگہ آپ کو خالی نظر آتی ہے، آپ اگر اس کو بھرنا چاہیں کہ یہ جگہ ہم بھر دیں، آپ کو نظر آ رہی ہے نا خالی، ویسے تو خالی نہیں ہے، قدرت کی کارروائی اس میں بھی ہے، لیکن آپ چاہیں تو اس کو بھر دیں. تو کیسے بھر دیں؟ وہ چار کلمے ہیں، پانچ بھی بتائے، چار بھی بتائے، میں آپ کو سنا چکا ہوں، پھر سن لیں. پہلا کلمہ سبحان اللہ، دوسرا کلمہ الحمدللہ، تیسرا کلمہ لا الہ الا اللہ، چوتھا کلمہ اللہ اکبر. یہ چار کلمے.
کائنات بھر جائے. آپ اس کو پڑھنے کی عادت بنا لیں, صبح و شام پڑھیں, ساری جگہ بھر جائے گی. کیا مطلب, زمین پہ بیٹھے بیٹھے آپ کا عرش سے رابطہ ہو جائے گا, آپ کے اور عرش کے درمیان فرشتوں کی قطار لگ جائے گی. عادت ہوتی ہے آپ کی, خالی بیٹھے سوچتے رہتے ہیں, خود سے باتیں کرتے رہتے ہیں, خود کلامی دیکھتے رہتے ہیں چیزوں کو. تو زبان کو اگر تر کر لیں اور سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, یہ کلمے پڑھتے رہیں تو آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا اگر عادت ہو جائے. ہمیں الحمدللہ کہنے یا سبحان اللہ کہنے کی بھی عادت نہیں ہے. ہمیں دوسرے لفظ, کوئی تعریف کرے ہم کہتے ہیں شکریہ. وہ تعریف آپ سمجھ رہے ہیں آپ کی ہو رہی ہے, وہ آپ کی نہیں ہے, وہ کس کی ہے؟ اللہ کی. آپ بہت اچھے ہیں, کس نے بنایا ہے؟ اللہ نے. یہ پھل بہت اچھا ہے, کس نے بنایا ہے؟ اونچی. یہ پھول بہت اچھا ہے, کس نے بنایا ہے؟ تو اصل تعریف کس کی ہوئی؟ پھلوں کے ذائقے ہیں, چیزوں کے ذائقے ہیں, ان میں تاثیر ہے, اثر ہے, قوت ہے. جی فلاں چیز کھاؤ تو یہ قوت آئے گی, فلاں چیز کھاؤ تو یہ قوت آئے گی, تو وہ قوت تاثیر رکھنے والا کون ہے؟ اللہ. تو اصل تعریف کس کی ہوئی؟ اللہ.